राजा इमरान अशरफ, और वो आपसे सियासी तौर पर बहुत ज़्यादा अशरफ है। यार यहाँ पे कोई अशरफ नहीं है, ये पीपल्स पार्टी शहीद जुल्फकार अली भुट्टो साहब की पार्टी है। राजा इमरान अशरफ को तो इस्लामाबाद के N46 के गांव के नाम भी मुकम्मल नहीं पता होंगे। आप इलेक्शन आए तो टिकट के लिए आप या टिकट के बाद आप जाना शुरू हो जाए, हमने अचार तो नहीं इनका डालना। इस दफ़ा हम राजा इमरान अशरफ साहब को कोई वोट नहीं देंगे। तो मेरी रिक्वेस्ट है राजा परवेज़ अशरफ साहब से, इमरान अशरफ साहब को चकवाल की साइड या गुजर खान की साइड या जिलम की साइड दिलवा दें। इलेक्शन लड़ने का शौक़ है वो भी पूरा हो जाएगा। इफ्तार शहजादा साहब 5-6 साल से इस्लामाबाद की तंजीम चला रहे हैं। यहाँ पे सिर्फ नाम के शहजादे हैं पर काम का कोई शहजादा नहीं है। रिकॉर्ड 15,000 दाखिले मैंने करवाए। F8 बम ब्लास्ट में मैं ज़ख्मी हुआ, हम शरफ दौर था, मारे खाई, नैब की अदालत के बाहर ये मेरी बाजू फ्रैक्चर हुई। हमने हर जगह पीपल्स पार्टी के लिए कुर्बानियाँ दी। पिंड संगड़ियाल, शेरी सराल, C13, D13, D12, बेखा सईदा, सन्याड़ी, मेरा बेरी चौंतरा में ऑपरेशन हुआ। इसीलिए मेरे ऊपर दहशतगर्दी की FIR हुई है। मैं मुतासरीन में से हूँ। मुतासरीन ने मुझे कहा कि आप आगे हों, आप इलेक्शन लड़ें क्योंकि आप हकीकी नुमाइंदे हैं इस्लामाबाद के मुतासरीन के। तो इंशाल्लाह मैं सरप्राइज़ दूंगा। इस्लामाबाद की ये सीट जीत के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को तोहफा दूंगा। नौजवानों में जो इमरान खान का जो फोबिया ख़त्म हुआ, उससे नौजवान जो है वहाँ से हट के बिलावल भुट्टो साहब के साथ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हुए और इनके साथ इस पार्टी में शामिल होने के लिए तैयार है। इस्लामाबाद के अंदर नज़र आएगा कि ये लड़काना है, लियारी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बात करेंगे सैयद अदनान काज़मी, जो कि इस्लामाबाद की यूथ की आवाज़ है और यूथ के हवाले से उन्होंने बहुत ज़्यादा उनकी खिदमात है और इनकी पीपल्स पार्टी से गुज़श्ता 20 साल की वाबस्तगी है और उससे पहले इनके वालिद पीपल्स पार्टी में थे। इन्हें इस हवाले से कई मुकदमात का भी सामना करना पड़ा। ये कारसाज जब धमाका हुआ उस वक्त भी वहाँ पर भी साथ थे। F8 कचहरी में ये ज़ख्मी हुए। उसके बाद ऐब में बिलावल भुट्टो जरदारी की पेशी थी तो उस वक्त इनका बाजू तोड़ दिया गया पुलिस तशद्दुद से। तो इनसे आज बात करेंगे। ये आजकल N46 से कौमी असम्बली की सीट के लिए उम्मीदवार है। इनसे पूछेंगे कि इन्हें क्यों टिकट दिया जाए और ये इलेक्शन कैसे लड़ेंगे और इलेक्शन पीपल्स पार्टी, क्योंकि ओवरऑल उसकी उस तरह की इस वक्त इस्लामाबाद में पेनिट्रेशन नहीं है जो पहले होती थी। तो इस सूरत हाल में ये इलेक्शन जीतेंगे कैसे, इनकी हिकमत अमली क्या है? अदनान साहब ये बताएं कि आप इलेक्शन क्यों लड़ रहे हैं, क्या वजूहात क्या है, क्यों इलेक्शन लड़ना चाहते हैं आप? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज आपने मौका दिया। सर मैं इसलिए इलेक्शन लड़ रहा हूँ, इस्लामाबाद के अंदर जितने मसाइल हैं इस्लामाबाद में, उन मसाइल की वजह से इस्लामाबाद के जितने भी नौजवान हैं वो मुझे आगे लेकर आए। उन्होंने कहा कि आप इलेक्शन लड़ें। इस्लामाबाद के जितने बुज़ुर्ग हैं, हमारे मुकामी बुज़ुर्ग हैं जो, उन्होंने मुझे कहा कि आप इलेक्शन लड़ें, आपको अब इलेक्शन लड़ना चाहिए क्योंकि आपने हल्के के अंदर काम किया है। आप हर वक्त नौजवानों के मसाइल हल करने में सबसे आगे होते हैं। मुतासरीन इस्लामाबाद के मसाइल हों उन्हें हल करने में आगे होते हैं। जहाँ कहीं भी किसी के साथ ज़्यादती हो रही हो, किसी के साथ नाइंसाफ़ी हो, आप उनके साथ खड़े होते हैं। मैं इस्लामाबाद के अपने इस हल्के के मसाइल समझता हूँ। मैं इसलिए यहाँ पे N46 में इलेक्शन लड़ना चाहता हूँ ताकि जितने मसाइल हैं इनको मज़ीद इनको हल किया जाए। आप ये बताएं कि मसाइल हैं क्या आपके हल्के में? इस्लामाबाद के अंदर सबसे ज़्यादा अगर जो मसाइल देखे जाएँ, तालीम के मसाइल हैं। इस्लामाबाद के अंदर स्कूलों की कमी है। इस्लामाबाद के किसी गांव के अंदर सरकारी स्कूल मौजूद नहीं है। आप कैसे कह सकते हैं पूरे पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा स्कूल तो इस्लामाबाद में है? सर नहीं, ये सिर्फ जो लोगों को बताया जाता है और दिखाया जाता है, पर आपको मैं बताऊँ कि इस्लामाबाद के अंदर मैं देहातों के गाँव के नाम ले के इस्लामाबाद के जो अंदर है फेडरल कैपिटल के अंदर, जिस तरह बेखा सईदा गांव है, दरेक मोरी, पिंड संगड़ियाल, शेरी सराल, उसी तरह आगे जोड़ी राजगान तक, नौगज़ी तक, पडाना तक, मेरा कू, मेरा जाफर, कई ऐसे देहात ऐसे गांव हैं जिनके अंदर स्कूल अभी तक मौजूद नहीं। सिरे से नहीं है? सिरे से वहाँ पे सिर्फ स्कूल ना कोई कॉलेज। हमारी बच्चियाँ जो 10, 12, 15 किलोमीटर सफ़र करके शहरों में जाके तालीम हासिल करती हैं, ये किसी पाकिस्तान के कोने में भी इस तरह नहीं है। इस्लामाबाद फेडरल कैपिटल के अंदर ये हालात इस तरह के हैं। टीचर्स का मसला है। आखिरी जो 2010 के 11 के अंदर जो टीचर भर्ती हुए थे, उसके बाद आज 13 साल गुजरने के बाद भी इस्लामाबाद के अंदर कोई टीचर भर्ती नहीं हुआ। इस्लामाबाद के अंदर FG के जो स्कूल हैं 256 उनकी तादाद है और उनके अंदर आप चले जाएं, उनके अंदर स्टाफ मौजूद ही नहीं है, ना उसके अंदर कोई टीचर मौजूद है। टीचर मौजूद कैसे होंगे अगर आप भर्ती नहीं करेंगे?
بھرتی ہوں گے تو ٹیچر آئیں گے. 13-14 سال ہو گئے اسلام آباد کے اندر کوئی ٹیچر بھرتی ہوا ہی نہیں ہے. اسی وجہ سے اسکول جو ہیں خالی پڑے ہوئے ہیں. بچے تعلیم حاصل کرنے کے لیے جاتے ہیں پر اس طرح کی تعلیم حاصل ہوتی. یہاں پہ پھر لوگوں کو اگر سرکاری اسکول نہیں ہے تو پرائیویٹ جانا پڑتا ہے. لوگوں کے اتنے وسائل ہیں نہیں ہیں, وہ بچوں کو تعلیم دلوا نہیں سکتے. پرائیویٹ اسکولوں میں اتنی فیس ہو گئی ہے کہ وہاں پہ 4-5 ہزار روپیہ اگر ایک بچے کی فیس ہے, دوسرے کی ہے, وہ کھائے گا کیا اور پڑھائے گا کیا. اور اسلام آباد کے اندر دلچسپ بات آپ کو میں بتاؤں کہ یہاں پہ بچہ پیدا کرنا آسان ہے اور ایڈمیشن مشکل ہے. آپ کو ایک ایڈمیشن لینے کے لیے کسی سرکاری اسکول اچھے میں منسٹر لیول کی سفارش کم ہے. آپ کو وزیر اعظم تک جانا پڑتا ہے اور ایڈمیشن نہیں ہوتا. یہاں پہ یہ اسلام آباد کے اندر میں آپ کو کالجز کے نام بتا سکتا ہوں جو کالجز لوگ بچیوں کے ایڈمیشن, لڑکوں کے ایڈمیشن نہیں ہوتے اور اتنی بڑی بڑی سفارشوں سے لوگ ایڈمیشن کراتے ہیں. آپ نے بھی کوئی ایڈمیشن کرایا بچوں کے؟ سر بالکل, میں نے اسلام آباد کی تاریخ میں 2006 سے میں نے اپنی تعلیم کا جب آغاز کیا کامرس کالج H84 کامرس کالج سے, اس وقت سے میں بچوں کے ایڈمیشن کروا رہا ہوں. تاریخ پڑھی ہے آپ کسی سے پورے اسلام آباد میں کسی کالج کے پرنسپل صاحب سے جا کے پوچھ سکتے ہیں. F104 کے اسلام آباد کے جتنے اسکول اور کالجز ہیں ریکارڈ 15,000 داخلے میں نے کروائے ہیں. اور الحمدللہ آج بھی اس سال بھی میں نے کم از کم 100-150 داخلہ مختلف اسکولوں میں, مختلف کالجز میں نوجوانوں کے داخلے کرائے, بچیوں کے داخلے کرائے, بچوں کے ایڈمیشن کرائے. ہر جگہ ہر وقت پورے اسلام آباد میں بچوں کے مسائل, اسکولوں کے مسائل, ایڈمیشنوں کے مسائل, صرف اور صرف واحد میں نوجوانوں کے ساتھ, بچوں کے ساتھ چل کے ان کے اسکول میں ایڈمیشن کرواتا ہوں. اور اس کے بعد اسلام آباد کے اندر جو اسپتالوں کے مسائل ہیں, اسپتالوں کی کمی ہے. 23 لاکھ آبادی کا یہ شہر ہے اور یہاں پہ صرف اور صرف 2 بڑے اسپتال ہیں, ان کی کمی ہے. ڈسپنسری بھی تو ہے نا آپ کے حلقے میں؟ سر اسلام آباد کے اندر جو ڈسپنسری ہیں ان کے اندر سٹاف موجود نہیں ہے. ڈسپنسری کسی 1-2 بڑے علاقوں میں, بڑے گاؤں میں ہوگی, بڑے جو یہاں کے اسلام آباد کے مثلا گولڈا, ترنول, اس طرف, وہاں پہ اندر سٹاف ہی نہیں ہے. ڈسپنسری سر کوئی ڈاکٹر نہیں ہے. ICT اسلام آباد جو ہے وہ 1-2 جو ڈاکٹر ہیں وہ بھی مختلف اوقات پہ آتے ہیں, کبھی آتے ہی نہیں ہیں. اتنا بڑا اسلام آباد ہے, باہر سے لوگوں کو نظر آتا ہے کہ یہاں پہ مسائل نہیں ہیں. یہاں سب سے زیادہ اسلام آباد میں مسائل ہیں. پٹوارخانے کا نظام دیکھیں, پٹواری دفتر میں بیٹھتا نہیں ہے, منشی بیٹھے ہوئے ہیں. منشی لوگوں کو ذلیل کر کے کام ہوتے نہیں ہیں, لوگ در بدر ذلیل ہوتے ہیں. منشی تو انہوں نے اس لیے بٹھایا ہوگا کہ ان کے کام ذرا جلدی کرے. منشی اس لیے بیٹھے ہیں, منشی من پسند لوگوں کے کام کرتے ہیں, جو بہت بڑے ڈیلر ہیں, جو انویسٹر ہیں, جو انہیں فون پہ کال پہ جناب کام کراتے ہیں. پٹواری آپ ایک دن جا کے چیک کر لیں, کوئی پٹواری اپنے دفتر میں نہیں بیٹھا ہوا. اسلام آباد کے بہت زیادہ مسائل ہیں. اسی طرح اسلام آباد کے اندر دیکھیں آپ بجلی کے مسائل ہیں. اسلام آباد فیڈرل کیپٹل ہوتے ہوئے اسلام آباد میں ایسے گاؤں ہیں جو آج تک بجلی کے وہاں پہ کنیکشن کی بحالی نہیں ہے, گیس موجود ہی نہیں. شاہ صاحب میں آپ کو بتاؤں آپ کے اس پروگرام کی وسادت سے, اسلام آباد کے دیہات جو اسلام آباد کے اندر اسلام آباد فیڈرل کیپٹل بنا, وہاں پہ 70% ایسے جو دیہات ہیں, ایسے گاؤں ہیں جہاں پہ گیس موجود ہی نہیں ہے. مثلا کوئی ہے ذہن میں؟ سر سنیاڑی, میرا بیری, میرا بادیہ, میرا کو, میرا سنبل جعفر, جوڑی راجگان, پھر ایسے گاؤں ہیں دریک موری, پنڈ سنگڑیال, شاہ اللہ دتا جیسا گاؤں, یہاں پہ کوئی گیس نہیں ہے. اچھا سر پنڈ سنگڑیال میں نہیں, سیری سرحال میں نہیں, جودھا میں کچھ مین روڈ پہ گیس کچھ. اچھا یہ بتائیں کہ آپ کو ٹکٹ کیوں دیا جائے؟ آپ کی کیا مطلب, آپ تو پارٹی میں اتنا, ابھی تو آپ ینگ مین ہیں, آپ کی ایج ہی نہیں ہے, آپ کو ٹکٹ اب NA کا دے دیں, قومی اسمبلی کا. سر میں ینگ ہوں الحمدللہ. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ ان کے ویژن پہ میں نے اپنی سیاست کا آغاز 2005 میں کیا, جب میری عمر 16 سال تھی. 16 سال کی عمر میں نے کامرس کالج سے PSF پیپل اسٹوڈنٹ فیڈریشن کی, وہاں سے میں نے شروع کیا اپنا سیاست کا آغاز. میں نے حلقے میں کام کیا. میں 2007 کے اندر محترمہ شہید ہوئی تو وہاں 27 دسمبر میں موجود. پھر جب جج بالی تحریک چودھری افطار جج تحریک میں F8 بم بلاسٹ میں زخمی ہوا, ہمارے اس وقت کے صدر PSF طارق عباسی صاحب شہید ہوئے. پھر اس کے بعد کارساز کے اندر جب دھماکہ ہوا, کارساز میں ہم موجود تھے. میں اس وقت سے پارٹی کے ساتھ وابستہ ہوں ہمیشہ. جب بھی مشرف کا عمر کا دور تھا, مارے کھائی, نیب کی عدالت کے باہر یہ میری بازو فریکچر ہوئی, 18-19 دن میں بیڈ ریسٹ پہ رہا چیئرمین بلاول کی تاریخ پہ. یہ ابھی لاسٹ نیب کی عدالت میں چیئرمین بلاول بھٹو اور زرداری صاحب جب پیش ہوئے, اس سے پہلے 27 دسمبر بم بلاسٹ میں ہم موجود. پھر اس کے بعد کارساز میں ہم موجود. جب بھی جہاں کہیں بھی پیپلز پارٹی, پھر اس کے بعد آصف علی زرداری رہائی تحریک میں اپارا چوک میں شبیر بابر صاحب کی قیادت میں, راجہ نیت الرحمان صاحب کی قیادت میں, سید یاسین آزاد صاحب کی قیادت میں وہاں پہ کیمپ لگایا. وہاں اس کیمپ میں ہر وقت ہماری موجودگی
ہم نے ہر جگہ پیپلز پارٹی کے لیے قربانیاں دی. میرے والد صاحب 1988 میں 1992 کا الیکشن, 97 کا الیکشن, سنیر حسین بخاری صاحب کا الیکشن, ڈاکٹر اسرار شاہ کا الیکشن, فیصل سخی بٹ کا الیکشن, اس کو پولنگ جتایا. پیپلز پارٹی اسلام آباد 2013 میں ایک پولنگ اسٹیشن جیتا, وہ میں نے جتوایا. 2018 کے اندر جو الیکشن ہوا اس میں کون سا پولنگ اسٹیشن تھا سر؟ وہ میرے گاؤں کا میرا بیری چونترا سنیاڑی کا پولنگ اسٹیشن تھا. آپ ریکارڈ نکال کے دیکھ سکتے ہیں. آپ ڈاکٹر اسرار شاہ صاحب کا الیکشن دیکھ سکتے ہیں, آپ ڈاکٹر بابر امان کا الیکشن دیکھ سکتے ہیں, آپ سید نیر حسین بخاری نے ایک کا الیکشن دیکھ سکتے ہیں. اس سے پہلے راجہ زورف سنگریلا سید نیر حسین بخاری صاحب کو جتانے میں میرے والد صاحب ہر وقت پیپلز پارٹی کے لیے ہماری قربانیاں. اور میں نے ہوش سنبھالا 16 سال کی عمر میں, آج میری 35 سال عمر, اور میں 20 سال سے اسی پیپلز پارٹی کے ساتھ اسی گلے ملے کی اور اسی پیپلز پارٹی کی میں سیاست کر رہا ہوں. عمر کا معیار نہیں ہوتا, قابلیت کا معیار ہوتا ہے, آپ کا ورک کا معیار ہوتا ہے. عمر کا معیار تو 60 سال کی اب جا کے عمر میں الیکشن تو نہیں لڑ سکتے. معیار اس میں صرف اور صرف قابلیت کا معیار ہوتا ہے, اور آپ کے اندر کتنا جذبہ ہے, لوگوں کی قوم کی خدمت کا کتنا جذبہ ہے, پارٹی کو آگے لے کے جانے کی خدمت کا کتنا آپ کو جذبہ ہے. میں تو اس جذبے کے ساتھ ورک کر رہا ہوں اور اسی جذبے کے ساتھ آگے اس پارٹی کو لے کے چل رہا ہوں. سب سے زیادہ متاثرین اسلام آباد کے مسائل ہیں. 1 لاکھ سے زیادہ متاثرین, اس طرح پنڈ سنگڑیال, شیری سرال, C13, D13, D12, بیکھا سیدہ, سنیاڑی, میرا بیری چونترا, اسلام آباد کے متاثرین کے ساتھ ہمیشہ میں کھڑا ہوا. جہاں کہیں جس جگہ بھی پچھلے C13 آپریشن ہوا, میں فرنٹ لائن پہ وہاں پہ کھڑا ہو کر متاثرین کے ساتھ کھڑا ہوا. D12 میں آپریشن ہوا, E12 میں آپریشن ہوا, بیکھا سیدہ میں آپریشن ہوا. ان متاثرین کے ساتھ میرے اوپر FIR ہوئی. سابقہ ممبر CDA نے 10 کروڑ روپے کا مجھے ہرجانے کا نوٹس بھیجا, میرے اوپر کیس کیا. صرف اور صرف متاثرین کے لیے آواز بلند کرنا, ان کے ساتھ کھڑا ہونا, اور ان کے ساتھ ان کے ہر مسائل میں ان کی چھت چھینی گئی, اس میں سب سے آگے, لڑائی میں آگے, جھگڑے میں آگے. CDA کے متاثرین اسلام آباد کے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ میں پریکٹیکل کھڑا ہوتا ہوں, صرف باتوں سے نہیں, صرف ان کو پورا پر اب کرنے کے لیے نہیں, کیونکہ میں ان میں سے ہوں, میں متاثرین میں سے ہوں. متاثرین کے لوگوں نے مجھے آج کہا کہ آپ آگے ہوں, آپ الیکشن لڑیں, کیونکہ آپ حقیقی نمائندے ہیں اسلام آباد کے متاثرین کے. وہ کہتے ہیں کہ آپ ہمارے مسائل سمجھتے ہیں, آپ حل کر سکتے ہیں, کیونکہ آپ ہمارے سے ہیں, آپ ہماری آواز ہر جگہ بلند کرتے ہیں. اسی لیے میرے اوپر دہشت گردی کی FIR ہوئی. ابھی پچھلے دنوں گاؤں میرا بیری چونترا کے اندر CDA کا آپریشن ہوا, ہمارے نوجوان کو 2 گولیاں لگی اور ہمارے اوپر FIR ہوئی. اس سے پہلے جناب علی دہشت گردی کی FIR ہمارے اوپر ہوئی. اس سے پہلے جہاں کہیں بھی اسلام آباد میں متاثرین کے اوپر ظلم ہوا, کسی بھی گاؤں کے اندر, کسی بھی دیہات کے اندر, میں سب سے پہلے وہاں پہ پہنچا, اور لوگ مجھے تب کہتے ہیں کہ آپ آگے آئے اور ہمارے مسائل کو حل کریں. تو آپ یہ بتائیں کہ راجہ پرویز اشرف کے بھائی ہیں راجہ عمران اشرف, انہیں سنا ہے ٹکٹ مل رہا ہے, اور وہ آپ سے سیاسی طور پہ سنا ہے بہت زیادہ اشرف ہے. نہیں سر, یہاں پہ کوئی اشرف نہیں ہے. یہ پیپلز پارٹی شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی پارٹی ہے, یہ ایک فلسفہ ہے. یہ محترمہ بینظیر بھٹو کی پارٹی ہے, یہ چیئرمین بلاول کی پارٹی ہے, آصف علی زرداری, اس میں کوئی اشرف نہیں ہے. یہاں پہ وہ بندہ اشرف ہے جو بندہ لوگوں کے کام کرے, جو حلقے کے مسائل سمجھے, جو لوگوں کو سمجھے, لوگوں کی غمی خوشی. راجہ عمران اشرف صاحب کو میں یہاں پہ اس پروگرام کی وزادت سے, ان کو تو اسلام آباد کے 46 کے گاؤں کے نام بھی مکمل نہیں پتہ ہوں گے کہ اسلام آباد کے اندر کتنے گاؤں ہیں, کتنے قصبے ہیں, کتنے محلے ہیں, کون. اسلام آباد کے اگر آپ کو گاؤں کے نام نہیں پتہ, آپ کو ایریوں کے نام نہیں پتہ, تو آپ وہاں پہ کس طرح الیکشن لڑیں گے؟ میں نہیں مانتا کہ یہ ہو سکتا ہے سر. یہ ہو سکتا ہے. میں آپ کو چیلنج دیتا ہوں کہ یہ اسلام آباد N46 کے اندر کہاں سے کہاں تک حلقہ ہے, کون سے گاؤں ہیں, کس جگہ غمی کا ہے, خوشی کا ہے. آپ کسی بندے کی غمی نہ کریں, کسی کے دکھ درد میں کے شریک نہ ہوں, کسی کی خوشی میں نہ جائیں. آپ الیکشن آئے تو ٹکٹ کے لیے آپ, یا ٹکٹ کے بعد آپ جانا شروع ہو جائیں, یہ تو نہیں ہے. آپ کو حلقے میں رہنا پڑتا ہے, لوگوں کے مسائل دیکھنے پڑتے ہیں, لوگوں کی غمی اور خوشی کا شریک ہونا پڑتا ہے. نہیں تو وہ تو اسی حلقے میں رہتے ہیں, اسلام آباد کے اندر رہتے ہیں, سر اسلام آباد الیکشن بھی انہوں نے لڑا ہے. سر اسلام آباد کے اندر رہتے ہیں, وہ انہوں نے الیکشن لڑا, انہوں نے کتنے ووٹ لیے ہیں اس حلقے کے اندر؟ 3,83,000 ووٹ ہیں, انہوں نے 3500 ووٹ لیے ہیں. 3500 ووٹ میں بھی میں آپ کو شاہ صاحب بتاؤں کہ اس میں 2,2500 ووٹ تو ہم نے دلوائے ہوں گے. اسلام آباد کے اندر اگر 2018 کے اندر جو سب سے بڑا جلسہ ہوا وہ میں نے اپنے ڈیرے پہ سنیاڑی کروایا. راجہ عمران اشرف جی, میں نے راجہ عمران اشرف صاحب کے کم از کم 8 سے 9 جلسے کرائے. اسلام آباد کے اندر میں نے میرا حکومت میں جلسہ کرایا, میں نے G11 میں جلسہ کرایا, میں نے گولڈا ریلوے اسٹیشن میں جلسہ کرایا, میں نے گولڈا میں جلسہ کرایا. اسلام آباد کے سب سے بڑی, اگر ان کی آخری دن کی ریلی تھی تو سب سے زیادہ گاڑیاں
मेरी थी, मैं उनके साथ था। क्यों कि पार्टी का परचम था, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का परचम था। पीपल्स पार्टी के परचम की वजह से मैंने उनके रैलियां भी कराई, उनके जलसे भी कराए और उनको 2200 वोट लेकर भी दिया। जिन लोगों से मैंने वोट पिछले 5 साल 2018 इलेक्शन में दिलवाए, अब वो लोग मुझे फ़ोन करते हैं कि ना राजा इमरान अशरफ साहब हमारी गमी में आते हैं, ना हमारी खुशी में आते हैं, ना हमारी फ़ोन उठाते हैं। हमारे उनके जो को मसाइल होते हैं, कम अज़ कम बंदा उनको पूछता है, उनसे राब्ते में रहता है। राजा साहब तो उनकी फ़ोन उठाने तक नहीं है, वो मुझे लोग फ़ोन कर के बेचारे अपने दुख सुनाते हैं कि अब इस दफ़ा हम आपके कहने पे हमने इनको वोट दिया, पर इन्होंने आज तक हमारी फ़ोन नहीं उठाई, ना हमारी किसी गमी में आए, ना हमारी किसी खुशी में आए। हमने अचार तो नहीं इनका डालना, हमने कम अज़ कम जो है ना, जो लोग हमारे मसाइल में आते हैं हम उन्हें वोट देंगे। इस दफ़ा हम राजा इमरान अशरफ साहब को कोई वोट नहीं देंगे। हर बार ऊपर से आ जाना, टिकट ले लेना, ये नहीं होता। इस्लामाबाद के N46 के अंदर जितने भी मुतासरीन हैं वो भी राजा इमरान अशरफ साहब से नाराज़ हैं, वर्कर भी नाराज़ हैं, सरकारी मुलाजमीन, क्योंकि लोगों के काम हुए ही नहीं, लोगों के साथ ये खड़े हुए ही नहीं। वो अगर फ़ोन करते हैं तो फ़ोन उठाते ही नहीं है, होता ही नहीं है। वर्करों के लिए और इस्लामाबाद के मुतासरीन के लिए कभी संजीदा नहीं होते। मेरी रिक्वेस्ट है राजा परवेज़ अशरफ साहब से, स्पीकर साहब से, कि अगर पार्टी को बेहतरी की तरफ लेके जाना है, इस्लामाबाद के अंदर अगर सीट निकालनी है तो टिकट किसी लोकल को, मेरे जैसे वर्कर को, किसी रियल ग्राउंड वर्कर को देना चाहिए। और राजा इमरान अशरफ साहब को चकवाल की साइड या गुजर खान की साइड या जिलम की साइड पे दिलवा दें, क्योंकि वो उनका हल्का भी है, वहाँ पे उनकी सियासत भी हो सकती है। इस्लामाबाद के अंदर इधर इस्लामाबाद के किसी मुकामी को और लोकल को टिकट दें। राजा साहब के जो टिकट का इलेक्शन लड़ने का शौक़ है वो भी पूरा हो जाएगा और ये भी पता चल जाएगा कि कितनी मेहनत और किस तरह वर्क होता है, लोगों के साथ चलना कैसे होता है। अगर उन्हें जेलम से या चकवाल से टिकट दिया जाए तो वो वहाँ पे इलेक्शन लड़ ले तो सबसे बेहतर है। तो इस्लामाबाद से आप कहते हैं राजा साहब गुड बाय? ये बात जो है इस्लामाबाद से मैं नहीं कहता, ये इस्लामाबाद के नौजवान कहते हैं, ये इस्लामाबाद के मुतासरीन कहते हैं, ये इस्लामाबाद के वर्कर कहते हैं। इस्लामाबाद पीपल्स पार्टी वो जमात है जिसने इस्लामाबाद से 3 दफ़ा इलेक्शन जीता और आज पार्टी का ये हाल है कि लोग नाराज़ हैं। पीपल्स पार्टी के कारकुन भी हैं, पीपल्स पार्टी के वर्कर भी हैं और पीपल्स पार्टी को चाहने वाले लोग हैं, पर उनसे कभी किसी ने राब्ता नहीं किया, वो सब मेरे राब्ते में हैं। तो यहाँ इफ्तिखार शहजादा साहब और बाकी जो यहाँ पे सिर्फ नाम के शहजादे हैं पर काम का कोई शहजादा नहीं है। इफ्तिखार शहजादा साहब 5-6 साल से इस्लामाबाद की तंजीम चला रहे हैं, किसी एक यूनियन कौंसल, किसी एक यूसी के अंदर तंजीम मुकम्मल नहीं है। तंजीमें मुकम्मल होती हैं, तंजीमें काम करती हैं, तंजीमों से आगे गली में काम होता है, महल्ले में काम होता है, सेक्टरों में, कोई एक तंजीम मुकम्मल नहीं। ना इफ्तिखार शहजादा साहब ने कभी किसी वर्कर का काम किया, ना किसी वर्कर के साथ खड़े हुए, ना किसी वर्कर का मसाइल हल किए, ना यूथ के मसाइल हल किए, ना PSF के मसाइल हल किए। तो वो किस तरह शहजादा नाम होना काफ़ी नहीं होता, शहजादा होने के लिए काम भी करना पड़ता है। अगर आपको आपकी क़यादत टिकट नहीं देती तो आपका क्या लाया अमल होगा? पार्टी का जो हुक्म है उस सर आंखों पे, पर पार्टी की जो पोजीशन हल्के के अंदर है वो भी मेरी जिम्मेदारी है चेयरमैन साहब को बताना कि हल्के के अंदर क्या पोजीशन है। राजा इमरान अशरफ साहब को तो कतन लोग ना वोट देंगे ना इनकी कोई सपोर्ट करेंगे, क्योंकि जो पिछले इलेक्शन में इनकी पोजीशन थी उससे इस दफ़ा बदतर पोजीशन है। इन्हें टिकट ना दिया जाए, टिकट अगर मुझे पार्टी दे तो इंशाल्लाह मैं सरप्राइज़ दूंगा चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को। इस्लामाबाद के मुतासरीन भी मेरे साथ हैं, इस्लामाबाद के नौजवान भी मेरे साथ हैं, इस्लामाबाद के जो लोकल वर्कर हैं वो भी मेरे साथ हैं। पार्टी मुझे ही टिकट दे, मैं इंशाल्लाह इस्लामाबाद की ये सीट जीत के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को तोहफ़ा दूंगा और उन्हें पता चलेगा कि इस्लामाबाद में वर्कर को और नौजवान की आदत को टिकट दिया है और इंशाल्लाह पहले से बहुत 100 गुना बेहतर पोजीशन इंशाल्लाह रिजल्ट चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को मैं दूंगा। अगर पीपल्स पार्टी को इस्लामाबाद के अंदर बहाल करना हो, फाल करना हो, उसके लिए आपके पास कोई लायबल भी है? बिल्कुल, मेरे पास सारा डाटा मौजूद है। जो लोग पार्टी के नाराज़ कारकुनान हैं उनका डाटा मौजूद है। इस्लामाबाद के अंदर जितने लोग पार्टी से दूर हो गए हैं, इन लोगों के रवैयों से जो दूर हो गए हैं, लोगों के मसाइल जो हल नहीं उनके वो उस वजह से दूर हुए हैं, वो सारा डाटा मेरे पास मौजूद है। मैं इंशाल्लाह उन सब को राज़ी करके जितने भी इस्लामाबाद के यूथ है उनको मेरे पास और इस्लामाबाद के अंदर हर उस बंदे का, क्योंकि मैं हल्के के अंदर हर बंदे के साथ राब्ते में हूँ, नौजवानों के साथ, नाराज़ कारकुनान के साथ, पीपल्स पार्टी के वर्करों के साथ, उन सब को राज़ी करके मैं एक प्लेटफार्म पे लाना चाहता हूँ। और इस पीपल्स पार्टी का क़यादत की वजह से या जो लोकल ये जो लोग हैं इनकी वजह से जो फासले हुए हैं उनको मैं और बेहतर बनाने के लिए काम कर रहा हूँ और इंशाल्लाह मेरे पास सारा डाटा मौजूद है। अगर मुझे पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब टास्क दें तो इंशाल्लाह मैं
بہت بہتر پوزیشن بنا سکتا ہوں، کیونکہ اسلام آباد کے اندر خصوصاً نوجوانوں میں جو عمران خان کا جو فوبیا ختم ہوا اس سے نوجوان جو ہیں وہاں سے ہٹ کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے ویژن کو اور ان کے جو آج کل کے جو لوگوں نوجوانوں کے لیے جو کام ورک ہو رہا ہے یا نوجوانوں کے لیے ملک پاکستان کے لیے، اس سے نوجوان خصوصاً اور لوگ اسلام آباد کے جو لوگ ہیں وہ بلاول بھٹو صاحب کے ساتھ بہت زیادہ اٹریکٹ ہوئے ہیں اور دن بدن ان کے ساتھ اس پارٹی میں شامل ہونے کے لیے تیار ہیں۔ یہ بہت اچھا موقع ہے، لوگ آنا چاہتے ہیں اور یہ انشاءاللہ ان لوگوں کو ساتھ لے کے چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کی قیادت میں متحد کرنا چاہتا ہوں، اور ان سب کو جتنے بھی پارٹیوں کے سب سے زیادہ پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں وہ اٹریکٹ ہوئے ہیں چیئرمین بلاول سے۔ اگر مجھے چیئرمین صاحب یہ موقع یہ ٹاسک دیتے ہیں تو ان سب کو میں انشاءاللہ لے کے آؤں گا اور اپنی پارٹی قیادت کے پرچم کے نیچے ان سب کو ایک کروں گا، اور یہ آپ کو اسلام آباد کے اندر نظر آئے گا کہ یہ لڑکانہ ہے، لیاری ہے یا اسلام آباد ہے۔ ہر گھر پہ ہر نوجوان کی زبان پہ صرف چیئرمین بلاول بھٹو کا اور محترمہ کا اور پیپلز پارٹی کا فلسفہ اور ویژن ہوگا۔ ماشاءاللہ جی، بڑی بات ہے آپ کا یہ جو آپ دعویٰ کر رہے ہیں، یہ دعویٰ حقیقت بھی ہو سکتا ہے آپ؟ سر انشاءاللہ حقیقت ہوگا۔ میں اسلام آباد کے اندر رہتا ہوں، یہاں کا لوکل ہوں اور لوگوں کی نبض جانتا ہوں، لوگوں کی جو نبض ہیں، لوگوں کے جو وہ ساری حقیقت سے میں واقف اس مطلب آپ سیاسی نبض پکڑتے ہیں لوگوں کی؟ جی، میں بالکل سیاسی نبض پکڑتا ہوں اور ہر پارٹی کے لوگ نوجوان میرے ساتھ رابطے میں اور میرے ساتھ یہ چیئرمین بلاول کے پرچم کے نیچے، پیپلز پارٹی کے پرچم کے نیچے آنے کے لیے ہمہ وقت حاضر ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی آپ ایسی بات ہو جو آپ کہنا چاہیں؟ میں یہی کہنا چاہوں گا کہ پیپلز پارٹی عوامی جماعت ہے، عوام کے مسائل اور پورے پاکستان کے مسائل صرف اور صرف پیپلز پارٹی سمجھتی ہے اور پیپلز پارٹی ان مسائل کو حل کرے گی، اور چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب وزیر اعظم بنیں گے، یہ ہمارا خواب ہے۔ وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی نشانی ہے، محترمہ کی نشانی ہے، محترمہ کی تصویر ہے، اور پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے جو مزدور کی، محنت کش کی، ہاری کی، کسان کی، نوجوانوں کی اور ہر طبقے کی وہ جو مشکلات ہے سمجھتی ہیں، اور انشاءاللہ پیپلز پارٹی اس کو حل کرے گی اور وزیر اعظم بن کے بلاول بھٹو زرداری صاحب اس ملک کو جتنے بھی مشکلات ہیں، جتنے بھی مسائل ہیں درپیش، ان سے نکالے گی۔ تھینک یو، بہت مہربانی، شکریہ۔